بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد. میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر ظفر میر ملک. آج آپ کے لیے جو ٹپ لایا ہوں وہ یہ ہے کہ بعض لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ بازار جاتے ہوئے وہ اپنے عضو تناسل کو چھیڑتے ہیں, پکڑ کر کھینچتے رہتے ہیں. ایسے لوگ محفلوں میں بھی ایسا کام کرتے ہیں, ان کو نہیں یاد رہتا, وہ گھر پہ بھی ایسا کام کرتے ہیں. اگر آپ اس عادت میں مبتلا ہیں اور یہ عادت چھوڑنا چاہتے ہیں تو ہومیوپیتھک کی ایک میڈیسن ہے زنکم میٹ. یہ آپ نے 200 میں کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے لے لیں. شعبے جرنی کی لینی ہے. اس کے 5 قطرے آدھی پیالی پانی میں ڈال کر صبح نہار منہ لے لیں. انشاءاللہ تعالیٰ 5 سے 10 دن آپ اس کو یوز کریں, آپ اپنی اس عادت سے چھٹکارا پا لیں گے. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے باقی ویڈیوز کی طرح آپ اس کو بھی لائک اور اپنے دوستوں سے ایز اے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں گے.